जब आप एंटर होते हैं कॉलेज में तो आपको एक रोशन सितारे की तरह वो स्कूल लगता है। क्या पुलिस में उन अफसरान का ऑडिट नहीं किया जाना चाहिए जिनके 4-4 किनाल के 5-5 किनाल के विलाज हैं, जिनकी मुबैना सोसाइटीज में हिस्सेदारियां हैं, जो मुबैना तौर पर बहुत बहुत बड़े कारोबार में लगे हुए हैं? क्या आईजी साहब को उनका एहतसाब नहीं करवाना चाहिए? तो पहली जो इंक्विजिशन थी वो एक प्रोब था, एक ऑडिट था, वो किसी के खिलाफ कोई इंक्वायरी नहीं। मैं दोबारा अर्ज करता हूं कि वो किसी के खिलाफ इंक्वायरी नहीं थी। क्या इन अफराद का ऑडिट नहीं करवाना चाहिए? क्या ये अफराद जो बड़े बड़े विलाज में बैठे हैं, क्या इनकी फैमिली बैकग्राउंड, क्या इनके बाप दादा ने इनको करोड़ों अरबों रुपए की जायदाद दी थी जो आज ये संभाल के बैठे हैं? क्या ये ऑडिट क्या एक फर्दे वाहिद के लिए रखा गया है? ऑडिट एक बंदे का करवाया गया तो क्या एक ही कॉलेज है? क्या तमाम कॉलेजेस का ऑडिट नहीं करवाया जाना चाहिए? क्या तमाम ऐसे अफसरान जो अरबपति हैं, जो करोड़पति हैं, क्या उनका ऑडिट नहीं करवाना चाहिए? थोड़े अरसे में इस पूरे इंस्टीट्यूशन में एक जगह ऐसी नहीं है जो कि डार्क है। हैट्स ऑफ टू टीम महबूब लिल्लाह। चून का एक पुराना सा स्केच याद था जिसमें वो पुरानी सी बिल्डिंगें और टूटे फूटे से यहाँ पे दफ्तर और टूटा फूटा सा ट्रेनिंग स्कूल। लेकिन जब मैं यहाँ पे एंटर हुआ हूँ तो ऐसे लग रहा था जैसे ये कोई न्यूयॉर्क या एलए की पुलिस का कोई ट्रेनिंग सेंटर है। मैं जहाँ जाता हूँ मैं पूछता हूँ कि 2023 की ट्रेनिंग का बैच कौन सा है, और फिर मैं उससे पूछता हूँ जिंदगी के बेहतरीन दिन कौन से थे, तो जवाब मिलता है महबूब लिल्लाह के अंदर चूक में। महबूब असलम लिल्लाह इस अकेले शख्स ने रेडी प्लॉट्स का आप लोगों के लिए बंदोबस्त किया, फ्लैट्स का बंदोबस्त किया, करोड़ों रुपए के प्लॉट का बंदोबस्त किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सरफराज खान। सोशल मीडिया में आजकल जो जिक्र खैर हो रहा है पंजाब पुलिस के एक मामले का, जिसमें तकरीबन 4 माह कबल जो है वो आईजी पंजाब जो हैं एक कमेटी बनाते हैं और कमेटी तश्कील दी जाती है जिस पे जो साबिक कमांडेंट चूंग कॉलेज हैं डीआईजी महबूब लिल्लाह, उनके ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलती है और मुबैना करप्शन का इल्ज़ाम जो है वो लगाया जाता है। और इल्ज़ाम लगाने वाले नए कमांडेंट चूंग कॉलेज डीआईजी सुहेल जो हैं वो जब वहाँ पे तैनात होते हैं तो माली बेज़ाब्तगियों का इल्ज़ाम जो है वो आयद हो जाता है। इस सारे मामले में इंक्वायरी मुकम्मल हुई और ये इंटरनल इंक्वायरी थी, और ये इब्तदाई इंक्वायरी मुकम्मल होने के बाद उनको जो है वो ओएसटी कर दिया जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे सवालात खड़े हो गए। अब कोई कहता है जी 22 करोड़ है, कोई कहता है 40 करोड़ है, कोई कहता है 16 करोड़ है। लेकिन मेरे ज़राए के मुताबिक जब ये इंक्वायरी मुकम्मल हुई तो पुलिस के आला अफसरान की जानिब से जो उनके मनपसंद क्राइम रिपोर्टर्स थे उनको बिठा के बताया ये जाता है कि जनाब आप जो हैं ये एक तहरीर लिखें, आप इस तरह लिखें, ये बेज़ाब्ती यहाँ पे हुई, यहाँ पे हुई, यहाँ पे हुई, यहाँ पे हुई, यहाँ पे हुई। मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई कमज़ोर इक़दामात हैं उन अफसरान की जानिब से जिन्होंने अपने लोगों को सिर्फ पॉइंट रेज करवाए हैं कि इंक्वायरी में ये हुआ। आप इंक्वायरी रिपोर्ट शाया क्यों नहीं कर देते? आप इंक्वायरी रिपोर्ट को मंजर आम पे क्यों नहीं लेके आते? आपने ओएसडी कर दिया, ठीक है, माली बेज़ाब्तियों पे आपने इंक्वायरी की। अब जी होता ये है कि दरख्वास्त जाती है और दरख्वास्त के बाद एक कमेटी तश्कील दी जाती है जो तमाम तर इंक्वायरी के सरबराह होते हैं, वो एडिशनल आईजी इन्वेस्टिगेशन जो है उनको तैनात किया जाता है, इंक्वायरी मुकम्मल की जाती है और उसके बाद जो है वो ओएसडी
کر دیا جاتا ہے. یہ تو ایک علیحدہ جو ہے وہ معاملہ ہو چکا اور تمام میڈیا کو بتایا جاتا ہے کہ جناب مالی بے ضابطگیاں، کرپشن اور تمام تر معاملے پہ ان کو OSD بنا دیا گیا ہے. اب دوسری جانب جو میرے ذرائع کے مطابق جو DIG محبوب للہ سے جن دوستوں کی بات ہوئی ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے اس کو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنایا ہے. میں نے چون کالج جہاں پہ کوئی جانا پسند نہیں کرتا تھا، وہ میرا دور تھا جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب وہاں پہ پہنچی تھی. وہ میرا دور تھا جب میں نے وہاں پہ پنجاب پولیس کے ان ملازمین جن کے بچوں کو اچھے اسکول کا داخلہ ممکن نہیں ہے، جن کی جو بھاری فیسیں بھر نہیں سکتے، ان کے لیے اچھا اسکول بنایا اور کمانڈنٹ ہاؤس کو ایک اسکول کی شکل دے دی. ان کا کہنا ہے کہ جو ان کے دور میں معاملات ہوئے وہ آپ دیکھ لیں، ان معاملات کی وجہ سے چون کالج کو اسٹیٹ آف آرٹ کا درجہ دے دیا گیا. اگر میں جاتا ہوں کوئی 10 سال پہلے چون کالج میں تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ واقعی لائٹ کوئی نہیں تھی، بہت کم لائٹیں تھی. محبوب للہ صاحب جب آتے ہیں تو جب آپ انٹر ہوتے ہیں کالج میں تو آپ کو ایک روشن ستارے کی طرح وہ اسکول لگتا ہے. آپ کو وہاں پہ جو انتظامات کیے گئے، جو ملازمین کے لیے کیفیٹیریا بنایا گیا، وہ بھی کسی اسٹیٹ آف آرٹ سے کم نہیں. اب اس سے قبل وہاں پہ کیا ہوتا رہا، وہ تو آپ اگر اس کی پرانی فوٹیج دیکھیں اور ابھی کی فوٹیج دیکھیں تو زمین اور آسمان کا فرق. کام تو کروایا گیا، کیا اس کام کے عوض میں اس میں مبینہ کرپشن کا جو انکشاف کیا گیا ہے کیا وہ بھی ہوئی ہیں؟ تو بالکل اس کا احتساب ہونا چاہیے. اس کا احتساب جو کر رہی ہے کمیٹی، انہوں نے تو اپنی کمیٹی کی جو رپورٹ ہے وہ تشکیل دے گی. اب کیا پنجاب حکومت اس پر نظر نہیں دوڑائے گی؟ کیا ایک پارٹی الزام لگاتی ہے کہ اس کا آڈٹ کیا جائے؟ اب ایک لفظ ہے آڈٹ کیا جانا چاہیے. کیا پولیس میں ان افسران کا آڈٹ نہیں کیا جانا چاہیے جن کے 4 کنال کے 5 کنال کے ولاز ہیں، جن کی مبینہ سوسائٹیز میں حصہ داریاں ہیں، جو مبینہ طور پر بہت بڑے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں؟ کیا IG صاحب کو ان کا احتساب نہیں کروانا چاہیے؟ کیا ان افراد کا آڈٹ نہیں کروانا چاہیے؟ کیا یہ افراد جو بڑے ولاز میں بیٹھے ہیں، کیا ان کی فیملی بیک گراؤنڈ، کیا ان کے باپ دادا نے ان کو کروڑوں اربوں روپے کی جائیداد دی تھی جو آج یہ سنبھال کے بیٹھے ہیں؟ کیا یہ آڈٹ کیا ایک فرد واحد کے لیے رکھا گیا ہے؟ اس سے پہلے کتنے ایسے PSP افسران ہیں جن کا آپ نے آڈٹ کروایا؟ تو اگر آپ اس بات پہ متفق ہیں کہ آڈٹ ایک بندے کا کروایا گیا تو کیا ایک ہی کالج ہے؟ کیا تمام کالجز کا آڈٹ نہیں کروایا جانا چاہیے؟ کیا تمام ایسے افسران جو ارب پتی ہیں، جو کروڑ پتی ہیں، کیا ان کا آڈٹ نہیں کروانا چاہیے؟ تو یہ رپورٹ جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ لے کے آئی ہے. ابھی میرے سورس کے مطابق مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ مخصوص لوگوں کو بتایا یہ گیا ہے کہ بے ضابطگیاں، فنڈ ریزی اور فنڈ منتقلی کی جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ چل رہی ہیں. لیکن اس پہ میں بالکل بھی ایک بات واضح طور پر کروں گا کہ پولیس کی کرپشن چھوٹی ہو یا بڑی ہو یا کسی کی ادارے کی کرپشن ہوتی ہے، تو چاہے وہ DIG محبوب للہ صاحب ہیں، چاہے وہ سہیل چودھری صاحب ہیں، چاہے وہ کوئی بھی پرسن ہے جو غفلت، لاپرواہی، بے ضابطگی اور عوام کے دیے ہوئے ٹیکس کے پیسوں کو ضائع کرتا ہے، اس کے خلاف اقدامات ہونے چاہیے. لیکن وہ اقدامات
صرف ایک فرد واحد کے لیے نہیں ہونے چاہیے۔ یہاں پہ آپ کو تمام ایسے افسران جن پر الزامات لگے ہوں یا لگتے ہوں ان کے بھی آڈٹ کروانے چاہیے۔ اور میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ اگر یہ انکوائری رپورٹ آن ایئر ہوتی ہے، اس کو ضرور ہونا چاہیے کہ اس پر چونکہ سوشل میڈیا پہ ایک شور ہے، تو حکومت وقت کو چاہیے کہ اس کی جو آڈٹ رپورٹ ہے اس کو بالکل جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھا جائے، تاکہ کسی بھی چیز میں تضاد نہ رہے۔ جو نیگیٹو اور پازیٹیو پیشن گوئیاں ہیں وہ ثابت ہو سکے، عوام کو پتہ چل سکے کہ یہاں پہ ان کے ٹیکس کے ساتھ کیا سلوک برتا گیا ہے اور کتنی بے ضابطگیاں ہوئی ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ اگر وہ رپورٹ آئے تو میں انشاءاللہ العزیز اگلے ولاگ میں آپ کے سامنے ضرور پیش کروں۔